کربلا جی سینٹر سینٹر لوگ کربلا گئے ہیں وہ جانتے ہیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جیسے کہ آپ تمام مومنین جانتے ہیں کہ آج جہلے میں امام حسین علیہ السلام ہے. اسی سلسلے میں دنیا بھر سے لوگ آج کربلا میں امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے لیے گئے ہیں, اور جو مومنین نہیں جا سکے ان کے لیے ہم نے اڑی کی سرزمین پر ایک اسی لیے عزاداری رکھی ہوئی ہے, جلوس کا اہتمام کیا ہوا ہے. پورے کشمیر بھر سے ہمارے مومنین یہاں پہ تشریف لا رہے ہیں, اور اسی مناسبت سے ہم نے راستے میں جس کا نام گیگل ہے یہاں پہ سبیل امام حسین علیہ السلام, جو حوض علمیہ امام ہادی علیہ السلام کشمیر میں ہے, اس کی طرف سے ہم نے ایک سبیل لگائی ہوئی ہے. جو بھی ہمارے مومنین وہاں سے تشریف لا رہے ہیں ان کے لیے ہم نے یہاں پہ جوس کا اور بسکٹ وغیرہ فروٹی کا انتظام کیا ہے تاکہ ان کی تھکاوٹ وغیرہ دور ہو جائے. اور یہاں سے انشاءاللہ تھوڑا سا اب 3-4 کلومیٹر کا فاصلہ ہے جس میں یہ وہاں جا کے پہنچیں گے, تعام کا انتظام ہے, اور اس کے بعد مجلس بھی وہاں پہ ہوگی, اور اس کے بعد 2 بجے انشاءاللہ وہاں پہ علم برآمد ہوگا. جلوس کی شکل میں ہم ایک امام بارگاہ کمرے بنی ہاشم سے لے کر امام بارگاہ لسہ تک تشریف لے جائیں گے, اور وہاں پہ اختتام پذیر ہوگا. لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا زینب, لبیک یا زینب, لبیک یا زینب, لبیک یا زینب, بآواز بلند صلوات. کشمیر کے مختلف علاقوں سے یہاں پر تشریف لاتے ہیں, ان کا بہت ہی شکر گزار ہوں, کیونکہ اڑی ایک ایسا علاقہ ہے یہاں پر اکثر لوگوں کو نہیں معلوم ہے کہ یہاں پر بھی مومنین کی تعداد ہے, بہت مومنین کی تعداد ہے یہاں پر. دنی سیدان یہاں پر یہ مجلس ہو رہی ہے, یہاں پر تقریباً 350 گھر سادات ہے, وہ بھی شیعہ سادات ہے. پھر اس کے بعد آپ یہاں سے نرخا جائیں گے, وہاں 60-70 گھر ہے, یہاں سے چھولان جائیں گے تو وہاں پر کم سے کم 70-80 گھر ہے. پھر وہاں سے بالکل پاکستان کے بارڈر تک مومنین کی بستیاں ہیں. پھر اس کے بعد اس طرف چلے جائے تو کمل کوٹ کی طرف مومنین کی بہت بڑی تعداد ہے, لگ بھگ وہاں 350-400 گھر مومنین کا تعداد ہے کمل کوٹ, کیونکہ وہ تھوڑا بارڈر ایریا ہے لیکن وہاں جانے میں تھوڑا ریسٹرکشن ہے. میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ لوگ آتے رہیں گے. کشمیر کے مومنین سے میں گزارش کروں گا خاص طور پر آپ لوگ جب آئیں گے تو یہاں کا پراپر ایڈریس لے کر, یہاں کا ٹیلی فون نمبر لے کر آئے تاکہ آپ لوگوں کو راستہ بھٹک نہ جائے اور راستہ برابر یعنی آپ یہاں تک پہنچ جائے. انشاءاللہ امام حسین علیہ السلام کی محبت, امام حسین علیہ السلام سے عشق و علاقہ, یہ امام حسین کی محبت ہر ایک کو یہاں پر کھینچ کے لاتی ہے. تو میں تمام عزاداروں کا اور تمام آنے والوں کا, تمام حسین سے عشق رکھنے والوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ یہاں پر آئے اور اس مجلس کو برگزار کیا. انشاءاللہ ابھی ضرور بھی برآمد کیا جائے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمده ونصلی علی رسوله الکریم وعلی آلہ اہل بیتہ اصحابہ اجمعین, اما بعد فقط قال اللہ فی القرآن المجید ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم, یعنی اگر آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کریں گے تو
تو وہ آپ کی مدد کرے گا آپ کو ثابت استوار رکھے گا یہ اربعین کے اور ایک قدم ہم کربلا نہیں جا سکے ہم اس عظیم المرتبہ قائمت صغرا ثانیہ اگر اس کا نام دیں گے تو بے جا نہ ہوگا اس موقع پر ہم ہمارے دل ہمارے آنکھیں ہمارے دماغ چاہتا تھا کہ کربلا کی اس بہترین اور عظیم المرتبہ خاک تربت خاک شفا مٹی پاک پاکیزہ تربت کو ہم اپنی آنکھوں پہ ملتے سرما لگا کر جس طرح علامہ اقبال نے کہا تھا خیرا نہ کر سکا مجھے جلوہ افرنگ سرما ہے میری آنکھ کا خاکی مدینہ و نجف آج نجف الاشرف سے کربلا معلیٰ تک سینے رواں سمندروں کی طرح آزادارا دنیا کے کونے کو ہر مذہب و مسلک ملت رنگ نسل اونچ نیچ بلا تفریق ذات پات کے اس امام عالی مقام سالار انسانیت سالار محسن اسلام محسن انسانیت امام عالی مقام سید شہدا مظلوم کربلا فاتح نینوا شہید اعظم محسن اسلام شاہ سوار نینوا یعقوب کربلا امام عالی مقام حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام شجاع اعظم کو سلام پیش کرتے ہیں خراج تحسین پیش کرتے ہیں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اسی سلسلے میں ہمارے یہاں کشمیر میں سید عباس ابن علی رضوی سوہاں سید پورا سوپور سے یہاں اس ایک خطے یہاں ہمارے کشمیر کا ہی حصہ ہے واقعا ایک اوڑی یہاں دنی سیدام ہے چولا وغیرہ وہاں سے آتے ہیں بہت سارے کشمیر کے کونے کونے سے آزاداران آتے ہیں وہ کربلا نہیں جا سکتے ہیں انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ اس عظیم المرتبہ موقع کے طفیل اس کے وسالت سے آئندہ وہ انشاءاللہ زندگی میں ضرور ضرور مولا ان کو بلائیں گے اپنے بارگاہ میں تو یہاں فی الحال اس نیت سے اس عظیم المرتبہ راستے میں ایک قدم اربعین کے اور ہم اس کو نام دیتے ہیں یہاں اوڑی سیدان دریا میں آتے ہیں اور ہم شکر گزار ہیں واقعا جس طرح مولانا حیدر صاحب نے فرمایا بجا کہ شکریہ ادا کیا ان آزاداروں کا شکریہ تو پروردگار عالمین خود کرتا ہے ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم اگر آپ میری مدد کرو گے پروردگار عالم فرماتا ہے میں آپ کو مدد کروں گا یہی مدد ہے جو امام علی مقام حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ حل من ناصر ینصرنی حل من مغیث یغیثنی کیا ہے کوئی آواز سننے والا جو ہماری آواز کو سنے حل من ناصر ینصرنی کیا ہے کوئی مدد کرنے والا جو ہمیں مدد کرے گا تو پروردگار عالمین بھی یہی کہتا ہے ان تنصر اللہ ینصرکم اگر تم خدا کی مدد کرو گے ینصرکم میں وہ تمہاری یعنی میں اللہ تعالیٰ تم کی ماں تمہاری مدد کروا وہ ثبت اقدامکم جو اربعین کے اور آج ہم ایک قدم جا رہے ہیں تو پروردگار عالمین کہتا ہے وعدہ دیتا ہے انشاءاللہ المستعان میں آپ لوگوں کو میں آپ آزاداروں کو میں آپ مسلمانوں کو میں آپ مومنین کو میں آپ مادمداروں کو میں آپ نیک ارادہ کرنے والوں کے قدم ثابت رکھوں گا یعنی انشاءاللہ ایک دن آئے گا آپ کربلا میں اربعین منائیں گے ہم اوڑی والوں کا بہت نہایت دل کے بہترین گہرے جذبات سے شکریہ ادا کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں بارگاہ امام علی مقام حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام اور تمام شہدائے کربلا شہدائے شام شہدائے مدینہ شہدائے آل بیت علیہ الصلوۃ والسلام شہدائے اسلام کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں ان کی وسالت سے پروردگار عالمین ان کی یہ خدمت قبول فرمائے ہمارا یہ قدم قبول فرمائے سال آئندہ ہمیں یہ دن پھر یہ لمحات روزی فرمائے اور ہر ایک کی جو بھی اس میں خدمت کرتا ہے میڈیا والے ہو پریس والے ہو اور مبلغین ہوں ماتمداران ہوں آزاداران ہوں وہاں مہمان نوازی کرنے والے افراد ہوں غربا اور وہاں سے لوگ آتے ہیں بہت دور دور سے یہاں پر اس جذبہ عشق اور سالار عظمت کو سلام پیش کرنے کے لیے پروردگارہ بہک امام معصومین آل بیت طاہرہ ان مظلومان عالم شہدائے عالم کے وساطت سے یہ تمام خدمات قبول فرما بارگاہ میں اور ہمیں آئندہ بھی دن نصیب فرمانا اور یہ سلسلہ قیامت برابر ایسے جاری فرمانا وصلی اللہ تعالیٰ وصلاۃ وسلم علی آل بیت النبوہ و معدن رسالہ سفینۃ النجات اہل الحیات پانچ بجے بھائی میں چودہ ماہ بیت وقت صلوات اللہ علیہ وسلم برشان محمد و احمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد و آل محمد گھر والے گھر
40 چہلوں میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے موجود بنی سیدہ امام بارگاہ اوڑی میں ایک بلٹ کیمپ کا قیام کیا گیا اور یہاں پر مجلس بھی ہے جلوس بھی ہے. اس مناسبت سے تمام مومنین یہاں پر بلٹ کیمپ رکھا گیا ہے. اس کے لیے میں جی ایم سی بارہ مولہ کا خاص طور سے شکر گزار ہوں اور انہوں نے ہمارے ساتھ کوپریٹ کیا اور 72 کا میں بہت ہی شکر سلور 72 کا میں شکر گزار ہوں. یہ گاہے بگاہے آتے رہتے ہیں, اس طرح کے پروگرام پہ انعقاد کرتے ہیں اور یہ فون خاص طور پر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں ہم عطیہ کرتے ہیں. جو بھی انسان ہو, جو بھی مومن ہو, جو بھی پریشان ہو, جو بھی بیمار ہو, ان سب کے لیے خاص کے لیے مخصوص نہیں ہے, ہر ایک کے لیے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر ہم عطا کرتے ہیں تاکہ کسی کی جان بچ جائے, تاکہ کسی کو کوئی فائدہ ہو سکے. اسی لیے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے جمعہ, اگر آپ نے کسی کو زندہ کیا تو گویا آپ نے کوئی جمعیت کو زندہ کیا. اور اسی جذبے کے ساتھ ہم یہ خون کا عطیہ دیتے ہیں تاکہ کسی کو فائدہ ہو سکے, کسی کی جان بچ سکے. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
هاي صدق هون باكنا Я ты куда мыть? Скажи. Дай-ка на камеру кидай. А что твой хер? يا علي مولا هيدر مولا يا علي مولا هيدر مولا يا علي مولا هيدر مولا
جس نے جیسے
جیسے چاہا اس نے ویسے مارا جس نے جیسے چاہا اس نے ویسے مارا تنہا رہ گئی ہاں بابا میں تنہا رہ گئی
والے عباس میرا رے بابا میں تنہا رہ گئیاں والے عباس میرا رے بابا میں تنہا رہ گئیاں والے عباس میرا رے بابا میں تنہا رہ گئیاں والے عباس میرا رے بابا میں تنہا رہ گئیاں والے عباس میرا
جناب زینب تلہ زینبیہ پہ پہنچی اور آکر فریاد کرتی اپنے بھائی سے اور کہتی ہے عباس تم سنو با برادر رفتے گودم بے برادر آمدم میں جب یہاں سے شام گئی تھی میں جب یہاں سے مدینہ گئی تھی اپنے بھائی کا ساتھ لے کے گئی تھی اب میں بھائی کا چالم کرنے آئی ہوں میں بھائی کو لٹا کے آئی ہوں میں بھائی کو دفنا کے آئی ہوں میں بھائی کو شہید کر کے آئی ہوں تاج پر سر رفتے گودم خاک پر سر آمدم او میرے بھیا جب میں تمہارے ساتھ گئی تھی میں اپنے سر پر چادر اوڑھ کر گئی تھی میں چادر پہن کر گئی تھی میں برقعہ کر کے گئی تھی او میرے بھیا یہ اب تم دیکھ جس عباس کی اتنا ناز تھا اپنی سکینہ پہ جس عباس کی اتنا ناز تھا اپنی زینب پہ تاج پر سر رفتے بودم خاک پر سر آمدم ارے میں تاج پہن کے گئی تھی میں برقعہ پہن کے گئی تھی میں اپنا برقعہ لٹا کے آئی ارے اب تو مجھے واپس لے جا گئے
تماشے تماشے مارے گئے میری جان پردیسی امیرا میں شام قید میں آئی میرے پردیسی امیرا میں شام قید میں آئی میرے پردیسی امیرا میں شام قید میں آئی میرے پردیسی امیرا ترجمة نانسي قنقر
شمر تماشے مار پانی نہیں منگدی میرا بجڑ گیا دربار پانی نہیں منگدی نا شمر تماشے مار پانی نہیں منگدی میرا بجڑ گیا دربار پانی نہیں منگدی نا شمر تماشے مار پانی نہیں منگدی نا زخمی کر رخسار پانی نہیں منگدی نا شمر تماشے مار پانی نا زخمی کر رخسار پانی نہیں منگدی نا شمر تماشے مار پانی نہیں منگدی شاہ سکھا گئے شبیر ہم کو جینا سکھا گئے شبیر ہم کو مرنا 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 اس نعمت کی شکر ہوتا ہے اس لیے ہم اس مجلس میں اس جلوس میں شرکت کیے ہیں مختصر سی اس نعمت عظیم کے برابر میں شکر گزار نہیں ہے حقیقت میں مختصر سی انشاءاللہ یہ قدردانی ہم سے حاصل ہو جائے اس لیے ہم شرکت کیے ہیں اس معرفت کے ساتھ ہم کو جینا سکھا گئے شبیر ہم کو مرنا سکھا گئے شبیر جی کے مرنا تو سب کو آتے ہیں لیکن مر کے جینا سکھا گئے شبیر جی کیسے ہم کو مرنا سکھا گئے شبیر ہم کو مرنا سکھا گئے شبیر ہم کو جینا سکھا گئے شبیر ہم کو جینا سکھا گئے شبیر ہم کو مرنا سکھا گئے شبیر ہم کو مرنا سکھا گئے شبیر ہم کو مرنا سکھا گئے ہم کو مرنا سکھا گئے شبیر جی کے مرنا سب سے کو آتا ہے مر کے جینا سکھا گئے شبیر یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا نام چس بیسا
جس میں
منبر پر جانے کے بعد فرمایا حاصل حسین انفانفو لو کہ حسین ہے اس کو پہچان لو یہ اس زمانے کی لوگوں سے مخصوص نہیں ہے بلکہ پیغمبر کا پیغام رہتی دنیا تک کے لئے ہے پورے عالم انسانیت کے لئے ہے پورے لوگوں کے لئے ہے جب تک قیامت تک کے لئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پیغام ہے آج اس دور میں اب ترقی کا زمانہ ہے علم کا زمانہ ہے لوگ بیدار ہوتے جا رہے ہیں اور دھیرے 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 امام حسین علیہ السلام کے صلوات و سلام پر نبی اضافہ ہوتا جا رہا ہے آج ہم لوگ دیر آئیں گے کربلا کی سرزمین پر صرف شیعہ نہیں ہے سنی نہیں ہے مسلمان نہیں ہے بلکہ تمام مسالک کے ماننے والے تمام قرآن و سنت کے ماننے والے تمام لوگ جو انسان ہے اس میں ہندو بھی ہے سکھ بھی ہے کرسچن بھی ہے تمام کے تمام لوگ پورے دنیا کے کونے کونے سے ابا عبداللہ حسین کو خراج عقیدت پیش کرنے آئے ہیں لوگ ان کے انسان بیدار ہو رہے ہیں اسی لیے جوش والی آبادی نے کبھی کہا تھا کہ انسان کو بیدار کو ہونے دے لو ہر قوم پکارے گی ہمارے حسین میرے عزیزو ہمیں اس بات کا دکھ ہے ہمیں اس بات کا افسوس ہے ہمیں اس بات کا غم ہے کہ پیغمبر آخر زمان کے نواسے کو کربلا کی سرزمین پر جس بے دردی سے قتل کیا گیا اس میں غیر مسلمانوں کا غیر مسلم کا ہاتھ نہیں تھا کرسچن کا ہاتھ نہیں تھا یہودیوں کا ہاتھ نہیں تھا کافروں کا ہاتھ نہیں تھا بلکہ ابا عبداللہ حسین کو رسول اللہ کے فرزند کو قتل کرنے کے لیے پہلے محبوب تھے مسلمان تھے پیغمبر کے وفات کے 50 سال کے بعد پیغمبر کے تعلیمات بھول گئے پیغمبر کے دستورات بھول گئے پیغمبر کے ارشادات اور فرمودات بھول گئے اور تمام کے تمام لوگ وہاں جمع ہو گئے اور جمع ہونے کے بعد پیغمبر آخر زمان کے نواسے کو قتل کرنا ایک بہت بڑا واجب اور بہت بڑی عبادت سمجھ کر پیغمبر کے آخری پیغمبر کے نواسے کو سرزمین کربلا پر 3 دن کا بھوکا پیاسا قتل کر دیا گیا شہید کر دیا گیا کس نے کیا مسلمان نے کیا اور اسی لیے اللہ نے اقبال نے کہا عجیب مذاق سے اسلام کے تقریر کے ساتھ عجیب مذاق سے اسلام کے تقریر کے ساتھ شبیر قتل کر دیئے گی نعرے تقریر کے ساتھ یعنی نعرے تقریر پڑھ کر اور بہت بڑا مقدس سمجھ کر بہت بڑی عبادت سمجھ کر مسلمان نے فضل رسول اللہ کو امام حسین علیہ السلام کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا آج روز اربعین ہے روز چہلم ہے اور روز عاشورا کے بعد روز اربعین کی بہت اہمیت ہے اور روز اربعین کی حیثیت ہے روز اربعین وہ دن ہے جب اسیران کربلا شام کے زندان سے شروع کر کربلا پہنچے اور اس نے پیغمبر کے صحابی جابر بن عبداللہ الانصاری امام حسین علیہ السلام کے پہلا زائر امام حسین علیہ السلام کے زیارت کے لئے کربلا پہنچے اس زمانے سے لے کر آج تک یہ سلسلہ جاری و ساری ہے ہر کوئی انسان ہر کوئی حسین کا طرف رکھنے والا ہر کوئی حسین کا مدد کوشش کرتا ہے زندگی میں کربلا جائے حسین کی زیارت کے لئے کربلا جائے حسین کے چہلوں کے لئے انشاءاللہ ہم اور آپ بھی دعا کریں گے زندگی میں کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی موقع پر امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے لئے چہلوں کے لئے کربلا وہاں جائیں گے میرے عزیز جابر بن عبداللہ انصاری اپنے توفیق کے ساتھ آج چہلوں میں امام حسین کے موقع اب روایت میں اختلاف ہے پہلی سال جس سال امام حسین علیہ السلام کی شہادت بھی اکثر ہجری میں جابر بن عبداللہ پہنچ گئے ہیں یا دوسرے سال سنہ 62 ہجری میں کربلا پہنچ گئے علماء میں اختلاف ہے اسیران کربلا پہلے ہی سال کربلا پہنچ گئے تھے یا دوسرے سال پہنچ گئے تھے اس میں بھی اختلاف ہے لہٰذا میرے عزیزوں کربلا پہنچنا بے ہے یقینی ہے اسیران کربلا کربلا پہنچ گئے اور جابر بن عبداللہ انصاری سے ملاقات ہو گئی میرے عزیزوں اور یہ اسیران کربلا کربلا پہنچنے کے بعد کچھ دن شہیدوں پر ماتم کرنے کے بعد گریہ و زاری کرنے کے بعد اب مدینہ واپس آئے مدینہ واپس آنے کے بعد قافلے کے سارے شخصوں سے بعض روایتوں میں کہا گیا ہے بشیر بن یزدان بعض روایتوں میں کہا ہے نعمان بن بشیر یہ شخص کے اہل بیت کے ساتھ اسیران کربلا کے ساتھ مدینہ میں وارد ہوئے مدینہ سے تھوڑی دور مدینہ سے باہر امام زین العابدین حکم دیا قافلے کو یہاں اتارا جائے خیمے
بیوی کو غسل کر دیا جائے بیویوں کو یہاں اٹھایا جائے پھر اس کے بعد مہمان ہوئے بشیر بن اسلم کہتا ہے مجھے امام زینب العابدین نے بلایا بلانے کے بعد کہا اور تمہارے باپ پر صدا رحمت کرے تمہارا باپ بھی بہت بڑا شاعر ہو بہت بڑا شاعر تھا تم نے شاعر ہو جب شعر کہتے ہو تو بشیر کہتا ہاں مولا میں بھی کبھی کبھی شعر کہتا ہوں امام نے فرمایا جاؤ مدینے میں جا کر ہم وہاں ٹھہرے رہیں گے مدینہ جا کر حسین کی شہادت پر خبر دینا اور یہ کہہ دینا سیرہ نے کربلا لٹا ہوا قافلہ واپس آ رہے ہیں بشیر کہ میں نے جلدی جلدی کیا مدینہ جمعے کا دن تھا مسجد نبوی کے پاس محلے تمر باری ہاشم ہے میں نے وہاں پر حسین کی شہادت کی خبر دی اور کہا یا اہل یثرب لا مقام لکم بها اے مدینے والو اب مدینہ رہنے کی قابل نہیں بن گئی حسین قتل کر دیے گئے حسین شہید کر دیے گئے اور حسین کے سر کو لوٹے نے سامر بلند کر کے گھمایا گیا کھلایا گیا راوی کہتا ہے اس وقت مدینے کا منظر یہ تھا مدینے کی حالت یہ تھی اس طرح دے نمبر علم صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے دن وہاں پر ویسے ہی مدینے کے مرد عورتیں سب باہر نکل آئے اور آنے کے بعد امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام پر ماتم کیا گریا و زاری کیا جب یہ قافلہ مدینے میں داخل ہو گئے ایک مرتبہ شہزادی ام کلثوم نے روزے رسول کو نظر کی روزے رسول کو دیکھا تو فرمایا میرے مدینہ میرے جد کے مدینہ ہمیں قبول نہ کرنا ہم دیکھتے مردوں کے ساتھ ہم واپس آ گئی اب ہمارے ساتھ کوئی مرد نہیں ہے وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّامُ الْقَلَبِ يَعْتَلِمُونَ إِنَّ لِلَّهُ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ رَزَنْ بِقَزَائِي وَتَسْلِيمًا بِأَمْرِ خدامتا حق الحمد والی محمد مالی محمد سعزاد علی قبول فرما یا اللہ جو بھی مومنین مومنہ حاجت من ہم سبی حاجت من روح فرما یا اللہ ہم سب کو حقیقی ازاد علم نے قرار دے یا اللہ جو مومنین باہر سے تشریف لاتا ہے تو مجھے سے تشریف لائے ہیں یا حق محمد والی محمد جو بھی حاجت میں ہے یا حق عبا عبداللہ حسین یا حق سیران کربلا یا اللہ ہم سب کی حاجت من روح فرما یا اللہ امام کی حقیقی وارث امام حسین عجل اللہ تعالی فرما شہد کی ضرور میں تعجیل فرما ہم سب کو جوال انسان میں شمار فرما ہم سے خوشنور و راضی فرما ہم سب کی آخر و خیر فرما یا اللہ دنیا میں زیارت حسین ہمیں نصیب فرما قیامت میں شفاعت حسین ہمیں نصیب فرما امام کی ضرور میں تعجیل فرما آخر الحوالہ نبی الحمد للہ رب العالمین ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما بسم اللہ الرحمن الرحیم تمہیں نماز کے انتظام کے حوالے سے اپنی بات رکھوں یہاں پر آئے ہوئے کشمیر کے اطراف سے تمام عزاداران امام مظلوم کا تہ دل سے مشکور ممنون ہے کہ آپ نے شرکت فرما کر پرسر جناب سید شہدا علیہ السلام قائم کیا عرضداشت یوں ہے کہ آج کے اس جلسے کی شراکت کے لیے عزاداران ارمان مظلوم کے علاوہ ایک مجاب نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہم ان کے دل سے مشکور ممنون ہیں خاص کر ایس جی پی اوڑی ایس ایچ او اوڑی پی ایچ ڈی کے افغان میڈیکل کے افغان انہوں نے دل سے اچھی طرح سے خدمت داری عزاداروں کی تھی ہم ان کے مشکور ممنون ہیں اور امید کبھی ہے کہ آئندہ میں یہ سلسلہ جاری رہے گا ہم بغیر دعا کے تو آپ کو خوشی دے سکتے ہیں لیکن رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم جن کے نواسے کا ہر دن ہے وہ ہی اس کا سرا دیں گے اور ایس ڈی پی اوڑی صاحب نے بھی بڑی مہربانی
الحمد للہ والصلاۃ علیہا ماشاء اللہ آج کشمیر کے مختلف علاقوں سے مومنین کی خاصی بڑی تعداد یہاں پہ عزاداری امام حسین علیہ السلام منانے کے لیے آئی. یہ شہداء چہلم ہر سال دھنی اور چھولا میں منایا جاتا ہے جس میں کثیر تعداد سے مومنین کشمیر سے تشریف لاتے ہیں اور ماشاء اللہ یہ تمام مظلوم کی ہم پہ عنایت ہے کہ مومنین جتنے بھی آتے ہیں یہاں پہ بندوبست کیا جاتا ہے ان کے کھانے کا طعام کا پانی کا سب چیز کا کسی مشکلات کے بغیر یہاں سے نکلتے ہیں وہ. اور ہم 1400 سال سے حوریت پسند چلے آئے ہیں. ہم نے اس زمانے کے تاغوت کو نہیں مانا ہے اور اس زمانے کے تاغوت کو بھی ہم انشاءاللہ نہیں مانیں گے. ہم نے اس ٹائم یزید کے خلاف جو سپر پاور اپنے آپ کو کہتا تھا اس کے خلاف امام مظلوم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے 72 جانساروں کے ساتھ قیام کیا. ظاہراً تو یزید جیتا لیکن حقیقت میں اصل میں اس کی ہار ہوئی اور تاثبہ قیامت اس کے لیے لعنت ہے اور لعنت کا مستحق ہے. ہم دنیا کو یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ حوریت پسند بن جاؤ, امن پسند بن جاؤ. جیسے کہ امام مظلوم مولا حسین علیہ السلام نے کربلا کے میدان میں 72 جانساروں کو ساتھ لے کر وہاں پہ یہ پیغام دیا تا قیامت تک کہ ہم اس زمانے کے یزید کے بھی خلاف تھے اور اس زمانے کا جو یزید ہوگا سر اٹھانے کی کوشش کرے گا. جو حوریت پسند نہیں ہوگا, جو امن پسند نہیں ہوگا, ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں. ہمیں پیغام ملا ہے کربلا سے, ہم ننگے سر والی قوم جو ہیں کبھی بھی کسی تاغوت کو جو ظلم کرتا ہوگا ہم برداشت نہیں کر سکیں گے. ہم امن پسند ہیں, ہم چاہتے ہیں ہم بھی امن سے رہیں, ہمارا پڑوسی بھی امن سے رہے, ہمارا دیش واسی بھی امن سے رہے, ہمارے جو لوگ ہیں وہ امن سے رہیں. بس امام مظلوم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہی پیغام ہے, اسی پیغام کو لے کے ہم آگے چلتے ہیں اور انشاءاللہ کل روز محشر امام مظلوم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ میں اس مجمع کے ساتھ ہمارا بھی شمار کیا جائے گا اور ہم تمنا رہتے ہیں. باقی وسلام ظاہر رب جلیل کی عظمت و برکت والے نام سے جس کی حاکمیت پوری کائنات کے لیے مہیت ہے. سلام ہو جناب محمد مصطفیٰ عام مجتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر, سلام ہو ان کے اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام پر, اور سلام ہو ان کے وفادار اور جانسار اصحاب پر. تمام حاضرین و ناظرین کی خدمت میں السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں سید رفیق حسین نورکوہ کا باشندہ ہوں. آج جو ادھر آپ جمع غفیر دیکھ رہے ہیں یہ عزادار امام مظلوم ہیں. اربعین کے سلسلے میں, اربعین مینس چہلم شہداء کربلا کے سلسلے میں جمع ہوئے ہیں. کشمیر کے مختلف علاقہ جات سے ادھر جمع ہیں اور گھنی شہیدان کی سرزمین پر ان کو, اس سرزمین کو شہداء کربلا کے مختلف مرثیہ نوحجات اور زنا کوبی سے خراج تحسین پیش کرتے ہوئے یہ جناب زینب کی سنت کو برقرار رکھتے ہیں, سرزمین کو رونق بخشی ہے. تو آج عالم انسانیت کو اس درس سے درس مل رہا ہے کہ یکجہتی, امن, بھائی چارہ اور ہر قسم کی دہشت گردی کے خلاف ہمارا یہ پروٹیسٹ ہے کہ جو 61 ہجری میں یزید جیسا فاسق و فاجر یہ ایک بہت بڑا دہشت گرد تھا اس کے خلاف یہ پروٹیسٹ ہے اور 1400 سال سے یہ جاری ہے اور انشاءاللہ تا قیامت جاری رہے گا. اور دنیا کے ہر کریا میں, ہر کونے میں, ہر گلی میں, ہر ملک میں, کہ ہر گلی گلی میں پرچم حسین بلند تھا, بلند ہے اور بہن بلند رہے گا. السلام. لبیک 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 یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین.
آل محمد صلوات اللهم صل على محمد. Oh,
صبر کرنا ہم ساتھ منائیں گے
السلام